شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ہام میم یہ قرآن رحمان و رحیم کی طرف سے نازل ہوا ہے یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی آیات کو واضح طور پر بیان کیا گیا ہے عربی زبان میں تاکہ تم سمجھ سکو یہ خوشخبری بھی دیتی ہے اور ڈراتی بھی ہے مگر اکثر لوگ مو موڑ لیتے ہیں وہ سنتے ہی نہیں وہ کہتے ہیں ہمارے دل ان باتوں سے پردے میں ہے جن کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو ہمارے کانوں میں بوجھ ہے اور ہمارے اور تمہارے درمیان ایک پردہ ہے تو تم اپنا کام کرو ہم اپنا کام کرتے ہیں اے نبی کہہ دو میں تو تم جیسا ہی ایک انسان ہوں میری طرف وہی کی جاتی ہے کہ تمہارا معبود صرف ایک ہی ہے لہذا تم سیدھے اسی کی طرف رکھ کرو اور اس سے بخشش مانگو ہلاکت ہے ان مشرکوں کے لیے جو زکاة نہیں دیتے اور آخرت کے منکر ہیں یقیناً جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم نہ ہوگا کہو کیا تم اس ذات کا انکار کرتے ہو جس نے زمین کو دو دن میں پیدا کیا اور اس کے لیے شریک بناتے ہو وہی تمام جہانوں کا رب ہے اسی نے زمین میں پہاڑ بنائے اس میں برکت رکھی اور اس کی غذائیں مقرر کی چار دن میں سب پوچھنے والوں کے لیے برابر پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا جب کہ وہ دھواں تھا اور کہا تم دونوں زمین و آسمان چاہے خوشی سے آؤ یا زبردستی آ جاؤ دونوں نے کہا ہم خوشی سے حاضر ہیں پس اس نے دو دن میں سات آسمان بنا دیے اور ہر آسمان میں اس کا حکم نازل کیا اور ہم نے سب سے قریب والے آسمان کو چراغوں یعنی ستاروں سے راستہ کیا اور اس کی حفاظت بھی کی شیطانوں سے یہ زبردست علم والے اللہ کا فیصلہ ہے پھر اگر وہ منہ موڑیں تو کہہ دو میں تمہیں اس آفت سے ڈراتا ہوں جو آت اور سمود پر آئی تھی جب ان کے پاس انبیاء آئے آگے سے بھی اور پیچھے سے بھی کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو تو انہوں نے کہا اگر ہمارا رب چاہتا تو ضرور کوئی فرشتہ بھیجتا سو ہم تو جو کچھ دے کر تم بھیجے گئے ہو اس کو نہیں مانتے رہی قومیات تو وہ زمین میں ناحق تکبر کرنے لگے اور کہنے لگے کون ہم سے زیادہ طاقتور ہے کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس نے انہیں پیدا کیا وہ ان سے زیادہ طاقتور ہے اور وہ ہماری آیتوں کا انکار کرتے رہے پس ہم نے ان پر چند منحوس دنوں میں ایک سخت آندھی بھیجی تاکہ ہم انہیں دنیا کی زندگی میں ذلت کا عذاب چکھائیں اور آخرت کا عذاب تو اور بھی زیادہ رسوا کرنے والا ہے اور ان کی کوئی مدد نہ کی جائے گی اور سمود کو ہم نے ہدایت دی مگر انہوں نے ہدایت پر اندھے پن کو ترجیح دی تو ان پر ذلت دینے والا عذاب بجلی کے کڑاکے کی صورت میں آ پڑا ان کے اعمال کے بدلے اور ہم نے ان لوگوں کو بچا لیا جو ایمان لائے اور اللہ سے ڈرتے تھے اور جس دن اللہ کے دشمن جہنم کی طرف گھیر کر لائے جائیں گے تو وہ ترتیب سے پچھلے سے پہلے تک جمع کیے جائیں گے یہاں تک کہ جب وہ جہنم کے پاس پہنچیں گے تو ان کے کان آنکھیں اور ان کے چمڑے ان کے خلاف ان کے اعمال کی گواہی دیں گے وہ کہیں گے اپنے چمڑوں سے تم نے ہمارے خلاف کیوں گواہی دی وہ جواب دیں گے ہمیں اس اللہ نے بولنے کی طاقت دی ہے جس نے ہر چیز کو قوت گویائی دی ہے اور اسی نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا اور تم اسی کی طرف لٹائے جاؤ گے اور تم دنیا میں اس بات سے چھپتے نہ تھے کہ تمہارے کان تمہاری آنکھیں اور تمہارے چمڑے تمہارے خلاف گواہی دیں گے بلکہ تم نے یہ سمجھا کہ اللہ تمہارے بہت سے امال کو جانتا ہی نہیں اور یہی تمہارا گمان تھا جو تم نے اپنے رب کے بارے میں رکھا تھا اس نے تمہیں ہلاکت میں ڈال دیا اور تم خسارہ پانے والوں میں ہو گئے اب اگر وہ صبر کریں تب بھی ان کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے اور اگر معافی مانگے تب بھی وہ قبول نہیں کی جائے گی اور ہم نے ان کے لیے کچھ شیطان مقرر کر دیے تھے جنہوں نے ان کے اگلے اور پچھلے عمال انہیں اچھے کر دکھائے اور ان پر بھی وہی عذاب الہی واجب ہو گیا جو ان سے پہلے گزر چکے جنات اور انسانوں پر ہوا بے شک وہ نقصان اٹھانے والے تھے کافروں نے کہا اس قرآن کو ہرگز نہ سنو اور جب یہ پڑھا جائے تو شور مچاؤ شاید تم گالی با جاؤ تو ہم ضرور کافروں کو سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے اور انہیں ان کے بدترین اعمال کا بدلہ دیں گے یہی ہے اللہ کے دشمنوں کی سزا جہنم اس میں ان کے لیے ہمیشہ کا گھر ہے بدلہ اس کا کہ وہ ہماری آیات کا انکار کرتے رہے اور وہ کہیں گے اے ہمارے رب ہمیں وہ شیاطین دکھا دے جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا جنات میں سے اور انسانوں میں سے تاکہ ہم انہیں اپنے قدموں تلے روند ڈالیں تاکہ وہ سب سے نیچے ہوں بے شک جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر قائم رہے ان پر فرشتے نازل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں نہ ڈرو اور نہ غم کرو اور خوش ہو جاؤ اس جنت کی بشارت سے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا رہا ہم دنیا کی زندگی میں بھی تمہارے ساتھی ہیں اور آخرت میں بھی اور وہاں تمہارے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو تمہارا دل چاہے گا اور جو کچھ مانگو گے وہ تمہیں دیا جائے گا یہ مہمان نوازی ہے اس مہربان رب کی طرف سے اور اس شخص سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف بلاتا ہے نیک عمل کرتا ہے اور کہتا ہے میں مسلمانوں میں سے ہوں نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتی برائی کو اس طریقے سے دفع کرو جو سب سے بہتر ہو تو دیکھو گے کہ وہی شخص جس کے ساتھ تمہاری دشمنی تھی گویا کہ تمہارا قریبی دوست بن جائے گا یہ صرف صرف ان لوگوں کو حاصل ہوتی ہے جو صبر کرتے ہیں اور یہ صرف انہیں نصیب ہوتی ہے جو بڑے نصیب والے ہوتے ہیں اور اگر شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے تو اللہ کی پناہ مانگو بے شک وہی سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے اور اس کی نشانیوں میں سے ہیں رات اور دن سورج اور چاند تم نہ سورج کو سجدہ کرو اور نہ چاند کو بلکہ سجدہ کرو اس اللہ کو جس نے انہیں پیدا کیا اگر تم واقعی اسی کی عبادت کرتے ہو پھر بھی اگر وہ تکبر کرے تو جو فرشتے تمہارے رب کے پاس ہیں وہ تو دن رات اس کی تسبیح کرتے رہتے ہیں اور کبھی تھکتے نہیں اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ تم زمین کو خشک دیکھتے ہو پھر جب ہم اس پر پانی برساتے ہیں تو وہ تر و تازہ ہو جاتی ہے اور ابھر آتی ہے بے شک وہ اللہ جو زمین کو زندہ کرتا ہے وہی وہ مردوں کو زندہ کرے گا یقیناً وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے یقیناً جو لوگ ہماری آیات میں کج روی کرتے ہیں وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں تو کیا وہ شخص جو آگ میں ڈالا جائے بہتر ہے یا وہ جو قیامت کے دن امن سے آئے تم جو چاہو کرو جو کچھ تم کرتے ہو وہ اللہ دیکھ رہا ہے یقیناً وہ لوگ جنہوں نے نصیحت یعنی قرآن کو ماننے سے انکار کیا جبکہ وہ ان کے پاس آ چکی تھی وہ ظالم ہے اور یہ کتاب بڑی عزت والی ہے اس کے قریب باطل نہ آگے سے آ سکتا ہے نہ پیچھے سے یہ ایک ایسی کتاب ہے جو حکمت والے قابل تعریف اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے اے نبی تم سے جو کچھ کہا جا رہا ہے وہی کچھ تم سے پہلے رسولوں سے بھی کہا جا چکا ہے بے شک تمہارا رب بخشنے والا اور دردناک عذاب دینے والا ہے اگر ہم اس قرآن کو کسی غیر عربی زبان میں نازل کرتے تو یہ کہتے اس کی آیتیں واضح کیوں نہیں ہوئیں کیا یہ قرآن اجمی یعنی غیر عربی ہے اور مخاطب عربی کہہ دو یہ ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے اور جو ایمان نہیں لاتے ان کے کانوں میں بوجھ ہے اور وہ قرآن ان کے لیے اندھاپن ہے گویا کہ انہیں دور سے پکارا جا رہا ہے ہم نے موسا کو بھی کتاب دی تھی پھر اس میں اختلاف کیا گیا اور اگر تمہارے رب کی طرف سے ایک بات پہلے سے نہ ٹھہر چکی ہوتی تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا اور وہ لوگ اس کتاب کے بارے میں سخت شک میں پڑے ہوئے ہیں جو شخص نیک عمل کرے گا وہ اپنے ہی فائدے کے لیے کرے گا اور جو برائی کرے گا وہ اپنے ہی نقصان کے لیے کرے گا اور تمہارا رب بندوں پر ظلم نہیں کرتا قیامت کا علم اللہ ہی کے پاس ہے اور وہی وہ پانی برساتا ہے اور رحموں یعنی ماں کے پیٹ میں جو کچھ ہے وہ بھی وہی جانتا ہے اور کوئی نفس نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کرے گا اور کوئی نہیں جانتا کہ کس زمین میں مرے گا بے شک اللہ سب کچھ جاننے والا خبردار ہے اور جن کو یہ کفار اللہ کے سوا پکارتے تھے وہ ان سے کھو گئے اور وہ یقین کر بیٹھے کہ اب ان کے لیے کوئی راہ نجات نہیں ہے انسان بھلائی مانگتے نہیں تھکتا اور جب اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ مایوس اور امید ہو جاتا ہے اور اگر ہم مصیبت پہنچنے کے بعد اسے اپنی رحمت کا مزہ چکھا دیں تو کہتا ہے یہ تو میرا حق تھا اور میں نہیں سمجھتا کہ قیامت کبھی آئے گی اور اگر مجھے میرے رب کے پاس لٹایا بھی گیا تو وہاں بھی میرے لیے بھلائی ہی ہوگی تو ہم کافروں کو ضرور ان کے اعمال سے آگاہ کریں گے اور ضرور انہیں سخت عذاب چکھائیں گے اور جب ہم انسان پر انعام کرتے ہیں تو وہ مو پھیر لیتا ہے اور اکڑنے لگتا ہے اور جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو لمبی دعائیں کرنے لگتا ہے کہو کیا تم نے کبھی سوچا ہے اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو اور تم اس کا انکار کرو تو اس شخص سے بڑھ کر گمراہ کون ہوگا جو اس سے اختلاف کرے ہم ان قریب ان کو اپنی نشانیاں دور دور یعنی افاق میں بھی دکھائیں گے اور خود ان کے اندر بھی یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ یہ قرآن واقعی حق ہے کیا یہ کافی نہیں کہ تمہارا رب ہر چیز پر گواہ ہے سنو یہ لوگ اپنے رب سے ملنے میں شک رکھتے ہیں سن لو بے شک وہ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے